के माना के बहुत मेरी गुनहगार है आंखें। साउंड दे दो भाई, दे दो। माना के बहुत मेरी गुनहगार है आंखें, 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 फिर भी दर की तलबगार है आंखें, फिर वे तेरे नबी की तलबगार है आंखें, फिर वे तेरे नबी की तलबगार है आंखें। अब एक शेर पढ़ता हूँ, ऐसे नहीं एक ही बार दे दो जो देना है। नहीं, एक शेर सुनिए, अहले इल्म मेंबरशिप पर बैठे हुए। केवल तेरी जुल्फ है व शम्स है चेहरा, अहले दिल सुने या रसूल अल्लाह, एक बार आप ही अपने नबी को पुकार लीजिए या रसूल अल्लाह, हर आदमी अपने नबी के नाम पे हाथ उठाए। वल तेरे जुल्फ है व शम्स है चेहरा या رسول اللہ یا حبیب اللہ، واللہ تیرے زلف ہے و شمس چہرہ، کہ واللہ تیری زلف ہے و شمس چہرہ، مازاد تیری سید ابرار ہے آنکھیں، مازاد تیری سید ابرار ہے آنکھیں، مازاد تیری سید ابرار ہے آنکھیں۔ اب ایک شعر ہے، ایک شعر ہے اس میں ملاحظہ ہے، چل بھائی رسول اللہ صاحب کے کہ رویا ہوں غم ہجر نبی میں، یوں ٹوٹ کے رویا ہوں غم ہجر نبی میں، یوں ٹوٹ کے رویا ہوں غم ہجر نبی میں، یوں ٹوٹ کے لگتا ہے کئی روز سے بیمار ہے آنکھیں، لگتا ہے کئی روز سے بیمار ہے آنکھیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ۔ واہ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اکمل بھائی ابھی آپ نے ایک شعر پڑھا بہت اچھا، سیدہ کائنات کے حوالے سے ایک شعر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں۔ کہ علامہ ایک شعر سنیے، کہ نظریں اٹھا کے خود کو بھی دیکھا نہیں کبھی۔ یہ شعر آپ تحفے کی شکل میں لے جا کر اپنی ماں بہنوں کے دامن میں رکھ دیں گے۔ میں پڑھ رہا ہوں، نظریں اٹھا کہ خود کو بھی دیکھا نہیں کبھی، کہ نظریں اٹھا کہ خود کو بھی دیکھا نہیں کبھی، نظریں اٹھا کہ خود کو بھی دیکھا نہیں کبھی، دی فاطمہ کی کتنی حیادار، یا در پہ بلا لو یا بسارت میری لے لو،
یا در پہ بلا لو یا بسارت میری لے لو یا در پہ بلا لو یا بسارت میری لے لو یا در پہ بلا لو یا بسارت میری لے لو یا در پہ بلا لو یا بسارت میری لے لو دیکھا نہ مدینہ تو یہ بے یہ نہیں گنبد خضرا سے مبارک ہٹتی یہ نہیں گنبد خضرا سے مبارک ہٹتی یہ نہیں گنبد خضرا سے مبارک ہٹتی یہ نہیں گنبد خضرا سے مبارک اب میں نے یہ سمجھا بڑی ہوشیار ہے آنکھیں اب میں نے یہ سمجھا بڑی ہوشیار ہے آنکھیں اب میں نے یہ سمجھا بڑی ہوشیار ہے آنکھیں پھر بھی در نبی کی طلبگار ہے آنکھیں پھر بھی در نبی کی طلبگار ہے آنکھیں